جس دن میں نے میں غریب طالب علم اتنے دور سے میں دین کا دفاع کر رہا تھا یہ عربی چینل 100 سے زیادہ وہابی چینل شیعوں کی تکفیر کرتے تھے کوئی نہیں تھا ان کا جواب دینے والا کوئی میں آیا یہاں پر میدان میں خدا جانتا میں آیا میدان میں میں نے الحمدللہ رب امام زمان علیہ السلام کی تائید سے میں نے شیعوں کا علم بلند کیا فارسی زبان میں اتنے مولی ہیں مولی وہابی بن رہے تھے حوض علم قوم میں بچے مولی بن رہے تھے اب وہابی بن رہے تھے لیکن اس وقت ان کا کیا فرضیہ بننا یہی بننا چاہیے تھا کہ تم میری تفسیق کر دو میری تفسیق کر دو میری جو مجھے گالی دے لوگوں کو کہہ دو اس کو ساتھ نہ دو منع کر دو لوگوں کو خدا راضی حسن راضی خدا راضی حسین یہ کمائی بھی تیرے لیے حرام ہے جو یوٹیوب پہ اس طرح تو کما رہا ہے راضی خدا راضی حسین راضی